जुबा नए मुल्क मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। तशद्दुद आमेज कार्रवाई का आज की तशद्दुद आमेज कार्रवाई का बुनियादी मकसद ये था कि पाकिस्तान के अवाम के जज्बात को कुचल दिया जाए। ये वो जज्बात हैं जो पाकिस्तान में करप्शन के ख़िलाफ़ जहाद के लिए इमरान खान ने जो 20 साल से जद्दोजहद की है, अब वो वक्त आ गया है कि पाकिस्तान से करप्शन का हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म कर दिया जाए। और जैसा कि आपने देखा है कि मौजूदा हुकूमत ने करप्शन के तमाम रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं और उन्होंने इसके साथ साथ 7 महीने से कौम के पूछे हुए सवालात का कोई जवाब नहीं दिया। नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान के आइन के ख़िलाफ़ वर्जी के मर्तकब हो चुके हैं, वो अपने हल्फ की ख़िलाफ़ वर्जी के मर्तकब हो चुके हैं। एक जो अवाम का समंदर 2 नवंबर को जो इस्लामाबाद में जमा हो रहा है, वो पाकिस्तान के अवाम के जज्बात की अक्कासी कर रहा है। तमाम पाकिस्तानी ये चाहते हैं, तमाम मुहिब्बुल वतन पाकिस्तानी ये चाहते हैं कि पाकिस्तान से जब तक करप्शन का खात्मा नहीं होगा ये मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। इस मुल्क के जो अवाम हैं वो गुर्बत से निजात हासिल नहीं कर सकते। यही वो बेड़ा है जो इमरान खान और उनके साथियों ने 20 साल से उठाया हुआ है। आज रावलपिंडी में जो जलसा होना था वो जमहूरी तकाज़ों के मुताबिक था, वो सियासी तकाज़ों के मुताबिक था। उसमें अवाम को अपनी राय इजहार करने का मौका मिलना था। जो पाकिस्तान के अवाम को आइन में इस बात की गारंटी दी गई है कि उनको अपने ख़यालात की इजहार करने की आज़ादी होगी, उनको अपने इज्तिमात करने की आज़ादी होगी। और आज हमने देखा कि हाई कोर्ट, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले की हुकूमत ने खुद धज्जियाँ उड़ाई। ये लोग नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ 8 साल से पाकिस्तान पर इनकी मुतलकुल अनानी कायम है। अब वक्त आ गया है कि पाकिस्तान के अवाम जो हैं, जो 2 नवंबर को इंशाअल्लाह यहाँ पे एक तारीख़ी इज्तिमा में जमा होंगे, वो उस वक्त तक नहीं बैठें जब तक कि पाकिस्तान से इन बुराइयों का, इन करप्शन का, इन हुक्मरानों का ख़ात्मा नहीं हो जाता। आज एक आखिरी, आज पाकिस्तान में कानून की हुक्मरानी ख़त्म हो चुकी है और हुक्मरानों का कानून है, सिर्फ वही चल रहा है। कहाँ नजरबंद किया गया था या किस जगह रोका गया था, कौन गिरफ्तार किया गया था, उनको 1 मिनट। सलमान अहमद मेरे साथ, सलमान अहमद ये अक़वाम मुत्तहिदा के पोलियो के एम्बेसडर हैं। ये हर महीने पाकिस्तान आते हैं ताकि पोलियो के ख़िलाफ़ अक़वाम मुत्तहिदा की बैनुल अक़वामी जो मुहिम है उस पर काम कर सकें। आज जो इनके साथ 25 सिपाहियों ने सलूक किया वो काबिल शर्म है। मैं इस्लामाबाद की इंतज़ामिया की, मैं वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की, बल्कि उनको वज़ीर आज़म नहीं, उनको अब मैं मुजरिम आज़म कहूँगा। उन्होंने जिस तरीके से सलमान अहमद जो पाकिस्तान के बड़े एक काबिल फ़ख्र सपूत हैं, उनको उनका सलूक किया बग़ैर किसी वजह के, बग़ैर किसी वजह, ये पूछते रह गए। इसलिए यही वो चीज़ें हैं जो हुकूमत के, जो अवाम के दिल में हुकूमत के ख़िलाफ़ नफ़रतें पैदा कर देती हैं। रैली निकालने का जो ऐलान किया गया, तो क्या आज के सारी सिचुएशन के बाद वो कहीं तात्तुल का शिकार तो नहीं हो जाएगी? बिल्कुल नहीं होगी। मैं हुकूमत की कल के जो कारनामे हैं उनके बाद मैं ये कहने पे मजबूर हूँ कि हमने तो प्रोग्राम बनाया था इस्लामाबाद के लॉकडाउन का, अब ये लॉकडाउन पूरे मुल्क में होने लगा है। पूरे मुल्क में ये लॉकडाउन आपको नजर आएगा। एहतजाज शुरू हो गए हर जगह, रावलपिंडी में, लाहौर में, पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में। अगर हुकूमत ने होश के नाखुन नहीं लिए तो मुझे अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि पाकिस्तान के ना सिर्फ अवाम, हुकूमत, अवाम और ये मुल्क को वो नुकसान पहुंचेगा जो शायद बहुत अरसा लगे इसको पूरा करने में। कौन सी रैली की? बिल्कुल खान साहब की क़यादत के बगैर, खान साहब ही क़यादत कर रहे हैं इस रैली की। 2 नवंबर की खान साहब पाकिस्तान की तारीख के सबसे मकबूल तरीन लीडर हैं और इस हुकूमत ने उनको दहशतगर्द करार दे दिया। कितने शर्म की बात है ये। वो बिल्कुल लीड करेंगे। अब सलमान कुछ बात करेंगे और असद उमर साहब भी। सलमान आ जाए जी, असद आप भी जी। देखिए, मैं आपको
دیکھیں سب سے پہلے میں اچھا جی سب سے پہلے میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ میں اقوام متحدہ کا گڈ ول ایمبیسڈر ہوں. پولیو کے خاتمے کے لیے میں پاکستان آیا ہوں اور میں عمران خان میرے دوست ہیں سن 82 سے, اور میں آج جب آیا ہوں باہر تو 25 یہ اہلکار جو گلوز تھے ان کو میں نے بتایا کہ میرا مقصد جو ہے وہ میں دوست ہیں اور میں ملنے جا رہا ہوں, تو انہوں نے اسی وقت آرڈر دیا کہ مجھے گھسیٹ کے, جس طرح میں کوئی دہشت گرد ہوں, گھسیٹ کے مجھے پولیس وین میں ڈالنے کا. میں نے ان سے پوچھا آپ کے پاس کوئی وارنٹ ہے, آپ کے پاس کوئی کاغذی کارروائی ہے کہ آپ مجھے بند کر رہے ہیں؟ کوئی جواب نہیں دیا. میرا بلکہ جو کمپیوٹر بیگ تھا وہ جس کے اندر ساری پولیو کی میری پریزنٹیشن ہے, اور میں ان سے لڑا بھی ہوں, اور میں نے یہ دیکھا کہ حکومتی دہشت گردی میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھی ہے. جو آپ کو لوگ بتا رہے ہیں نا کہ کچھ نہیں ہو رہا, اگر میرے جیسے جانے پہچانے شخص کے ساتھ بھی یہ دہشت گردی کر سکتے ہیں تو یہ ثابت کرتے ہیں کہ یہ ایک جمہوریت نہیں ہے, یہ فیشزم ہے جس کے اندر. اور یہ نواز شریف اپنی پینما کی چوری پہنچانے کے لیے انہوں نے یہ دہشت گردی کی ہوئی ہے. اور میں آپ کو یہ بتا دوں جتنے لوگ جنہوں نے مجھے ٹی وی پہ دیکھا ہے اور میڈیا کا میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ آپ نے ایمپلیفائی کیا. جتنا بڑا سیلاب اسلام آباد آ رہا ہے 2 نومبر کو, یہ نواز شریف کو ڈبو دے گا جس طرح فرعون ڈوبا تھا. اسد عمر صاحب جی اڈیالہ ہم گئے تھے جی. اڈیالہ کے اندر ہم نے وہاں پہ جو وکالت نامے اٹیسٹ کرانے ہوتے ہیں, تمام جو ہمارے 43 لوگ تھے اسلام آباد کے جو وہاں پر ہیں, 37 لوگ جو ہیں گولڈا اسٹیشن سے لے جائے گئے تھے. 6 لوگ جو ہیں وہ کوسار اسٹیشن سے گئے تھے. ان 43 لوگوں کے وکالت نامے ہم لے آئے تھے. ان وکالت ناموں کو لے کے پھر ان میں سے ایک ہمارے جو شخص ہیں پہلے ان 43 لوگوں میں سے ایک جو ہے وہ پمس کے اندر ہمارا CCU کے اندر داخل تھا. پھر ہم اس کے پاس بھی گئے, اس سے بھی مل کے آئے. پھر ہم DC صاحب کے دفتر میں گئے. DC صاحب تو ادھر آئے ہوئے تھے کوئی کارروائی سپروائز کرنے کے لیے, جیسے پاکستان کے سارے سب سے بڑے دہشت گرد شاید ادھر ہی ہوتے ہیں. لیکن وہاں پہ ہماری AC کے ساتھ میٹنگ ہوئی, کافی دیر تک میٹنگ چلتی رہی, لیکن صاف نظر آ رہا تھا کہ دباؤ جو ہے اوپر سے. حالانکہ انہوں نے کہا جی ہم ریاست کے لیے کام کرتے ہیں, ہم کسی حکومت یا پارٹی کے لیے نہیں کرتے, لیکن صاف نظر آ رہا تھا کہ دباؤ شدید ہے, کسی صورت پہ بیل نہ ملنے کا دباؤ تھا. خیر آخر کار انہوں نے نوٹس ایشو کر دیا ہے 31 تاریخ کا. حالانکہ ان کو ہم نے تفصیلاً سمجھایا کہ کیسے یہ گرفتاریاں پہلے دن سے, یعنی کل جب گرفتاریاں ہوئی تو وہی غیر قانونی تھیں. یہ مجھے سنا, میں نے پتہ چلا ہے کہ طلال چودھری صاحب نے آج کوئی تقریر کی ہے کہ پتہ نہیں میں نے کوئی پرمیشن لینی تھی, وہ پرمیشن نہیں لی. میری 3 بجے کل DC سے کے بات ہوئی ہے. انہوں نے کہا جی کہ آپ کے پاس وہاں پہ پرمیشن نہیں ہے پروگرام کرنے کی. تھوڑی دیر میری بات کے بعد جب میں نے انہیں سمجھانے کی کوشش کی اندر پروگرام ہو رہا ہے, انہوں نے کہا اچھا جی میں پھر آپ کو بتاتا ہوں. یہ آخری میری ان سے بات ہوئی ہے, میں بتاتا ہوں. اس کے بعد یہ لڑکے وہاں پہ پہنچ گئے. میں ویمنس کنونشن کے اندر تھا. جس وقت تک میں وہاں پہ پہنچا ہوں, شاہ محمود قریشی صاحب پہلے پہنچے تھے. جب ان کی میڈیا ٹاک ہو رہی تھی تو وہاں پہ کارروائی شروع ہو چکی تھی. لوگوں کی گرفتاریاں پہلے ہو گئی تھیں. سماویہ ہماری جو ہے اس کو اس سے پہلے گرفتار کر چکے تھے, خواتین کو دھکے پڑ چکے تھے. اور یہ سب اس کے بعد ہوا کہ ہماری پہلے AC کے ساتھ بات ہو گئی تھی ہمارے لوگوں کی وہاں پہ جو موقع پہ کھڑے ہوئے تھے, اور یہ فیصلہ ہو گیا تھا کہ کنونشن نہیں کریں گے, صرف شاہ صاحب اور میں میڈیا ٹاک کریں گے. اگر میڈیا ٹاک کرنا خلاف قانون ہے, اس کے لیے DC سے 1 دن پہلے لینی چاہیے. تو یہ جو آپ سب کھڑے ہوئے ہیں, آپ تو سب پرچے کٹوا رہے ہیں, اور صرف میرے خلاف پرچے نہیں کٹیں گے, یہ تو ان کے قانون کے مطابق آپ کے خلاف بھی پرچے کٹیں گے. بات قانون کی ہے کوئی نہیں طلال چودھری صاحب, بات صرف یہ ہے کہ مغل اعظم جو ہیں ان کا تخت لرز رہا ہے, وہاں خوف ہے, اور اس خوف کی وجہ سے انتظامیہ کے اوپر دباؤ ڈالا جا رہا ہے. غلط کارروائیاں کرائی جا رہی ہیں, غیر قانونی گرفتاریاں ہو رہی ہیں. دباؤ ہے کہ بیل نہ دی جائے, یا جو مرضی کر لیں, 2 نومبر کا سمندر نہیں رکنے والا. پاکستان تحریک انصاف کے رہنما اپنا موقع پیش کر رہے تھے.